بسم اللہ الرحمن الرحیم، نفسی کرم عدل تو بدل، نفسی میون شیطان از بدل آو، نفسی کرم عدل تو بدل، نفسی میون شیطان از بدل آو، نفس مان ہام کرائی ہند قدل، نفسی میون دوز کھس بدل آو، نفسی مانیام کرائی ہند قدل، نفسی میون دوز کھس بدل آو۔ حضرت شیخ العالم رحمت اللہ تعالی فرماتے ہیں، نفس نے ہی مجھے ادھر سے ادھر کا بنا دیا، لگتا ہے کہ نفس شیطان کے رخ میں آ رہا ہے، کبھی کبھی میری عبادت اور عمل کے پل گرانے لگا، کبھی میرا نفس جہنم کی آگ کے روپ میں آ رہا ہے، کبھی میرا نفس دولت کی شکل میں آتا ہے۔ نفس انسان کو خواہشات کی طرف لیتا ہے، نفس انسان کو بربادی کی طرف لے جاتا ہے، نفس انسان سے بے شمار غلطیاں کر آتا ہے۔ نفس کو قابو میں کرنا ہی ایک بڑی عمل ہے، نفس سے جنگ کرنا جہاد اکبر ہے۔